अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम इन माय यूट्यूब चैनल प्रैक्टिकल सिविल इंजीनियर्स। व्यूअर्स, आज का जो टॉपिक है वो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि वाइब्रेटर कंक्रीट में किस लिए इस्तेमाल होता है। आज का टॉपिक कंपैक्शन ऑफ कंक्रीट के हवाले से है, लेकिन स्पेसिफिकली अगर मैं आप लोगों को बता दूं कि कंक्रीट की कंपैक्शन किन किन तरीकों से होती है, उसमें एक तरीका वाइब्रेटर इस्तेमाल करने का तरीका है। और वाइब्रेटर भी मुख्तलिफ किस्म के वाइब्रेटर्स होते हैं। आज का जो टॉपिक है ये स्पेशली वाइब्रेटर से रिलेटेड है। और कंक्रीट की जब हम कंपैक्शन करते हैं वो वाइब्रेटर के जरिए हम ही करते हैं। आज का टॉपिक है वाइब्रेटर क्या होता है, कंक्रीट के लिए वाइब्रेटर क्यों जरूरी होता है, इसके अलावा वाइब्रेटर इस्तेमाल करने के क्या फायदे हैं और वाइब्रेटर इस्तेमाल ना करने के क्या नुकसानात है, यानी वाइब्रेटर कितने साइज़ों में दस्तयाब होता है, और इसके अलावा कितने डाया वाले वाइब्रेटर कहाँ कहाँ पर इस्तेमाल होते हैं, वाइब्रेटर इस्तेमाल करने का क्या तरीका है, यानी स्टैंडर्ड और टेक्निकल मेथड फॉर यूजिंग द वाइब्रेटर इन कंक्रीट। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं कि इमर्जन वाइब्रेटर क्या होता है। मोस्ट कॉमनली जो वाइब्रेटर हम यूज करते हैं वो यही जो रॉड वाला यानी इमर्जन वाइब्रेटर, इंटरनल वाइब्रेटर, पोकर वाइब्रेटर और इसके अलावा जो नीडल वाइब्रेटर, ये इन 3-4 नामों से पहचाना जाता है। इस वाइब्रेटर की फ्रीक्वेंसी की अगर हम बात करें तो इसकी फ्रीक्वेंसी जो होती है ये अप टू 12,000 यानी साइकिल वाइब्रेशन पर मिनट होती है। वो एक मिनट में 12,000 सर्कल वाइब्रेशन पर मिनट होता है। इसकी जो नीडल होती है, नीडल की जो डायमीटर है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस वाइब्रेटर की जो डायमीटर है वो 20 mm से लेकर 75 mm तक होती है। लेंथ भी इसकी वेरी करता है। वो लेंथ जो 25 सेंटीमीटर से लेकर 90 सेंटीमीटर तक इसकी लेंथ हो सकती है। इसमें मोटे नीडल्स भी होते हैं और इसमें पतले नीडल्स भी होते हैं। मोटे नीडल्स कहाँ पर इस्तेमाल होते हैं? मोटे नीडल्स हेवी कंक्रीट, मैसिव कंक्रीट में इस्तेमाल होते हैं, जबकि पतले किस्म के नीडल जो होते हैं वो हम 3 सेक्शंस में इस्तेमाल करते हैं, जहां पर कंजेस्टेड रिइंफोर्समेंट होती है, यानी जो रिइंफोर्समेंट एक दूसरे से बिल्कुल नज़दीक तक वो डिज़ाइन की गई होती है, वहां पर हम ये पतली नीडल वाली वाइब्रेटर इस्तेमाल करते हैं। अभी आते हैं इसकी स्पीड पे, यानी कितने स्पीड में ये कंक्रीट में डालना चाहिए और किस तरीके से वापस कंक्रीट से निकालना चाहिए। यूनिफॉर्मली अगर हम करें तो आपने यानी ये यूनिफॉर्मली कंक्रीट में इंसर्ट करना है, यानी और बिल्कुल स्ट्रेटली आपने करना है। जिस तरह आपने ये पिक्चर में देख रहे हैं इसमें टेढ़ा भी है जो कि इनकरेक्ट मेथड है, और आपने यूनिफॉर्मली इसको वाइब्रेटर को ये कंक्रीट में आपने दंसाना है और ये फिर आपने क्वाइट स्लोली विड्रॉ करनी है। और इसकी जो आपने यानी दंसाने की जो स्पीड है और कितने हिसाब से आपने दंसाना है वो नॉर्मली यहाँ पर आप देख सकते हैं वो 3 सेंटीमीटर पर सेकेंड है, यानी 3 सेंटीमीटर इसकी जो लेंथ वाइज 3 सेंटीमीटर आप 1 सेकंड के हिसाब से दंसाएंगे, यानी 1 सेकंड में 3 सेंटीमीटर, 2 सेकंड में 6 सेंटीमीटर, 3 सेकंड में यानी 9 सेंटीमीटर, इस तरह आप दंसाते जाए। इसके बाद अगर हम करें कि जब आरसीसी में हम ये यूज़ करेंगे तो आरसीसी में हम वाइब्रेटर किस तरह यूज़ करेंगे। रिइंफोर्स शुड बी डिज़ाइन। डिज़ाइनर को चाहिए कि जो वो रिइंफोर्समेंट डिज़ाइन कर रहा है उसमें कम से कम यानी सफिशिएंट स्पेस वो छोड़ दे, यानी एक सरिये के दरमियान और दूसरे सरिये के दरमियान वो सफिशिएंट स्पेस छोड़ दे ताकि वाइब्रेटर की जो नीडल है वो आसानी से इसमें दंस सके। इसके बाद कि जो सफिशिएंट स्पेस हम किसको कहते हैं, 2 रिइंफोर्स यानी 2 स्टील बार्स में जो सफिशिएंट स्पेस कंसिडर किया जाता है वो नॉर्मली आपके जो कंक्रीट में जो एग्रीगेट आप यूज कर रहे हैं, यानी उस एग्रीगेट के 2/3 ऑफ द नॉर्मल साइज ऑफ कोर्स एग्रीगेट, यानी एक एग्रीगेट की अगर साइज 30 mm साइज है, ठीक है जी, तो आप लोगों को कम से कम 20 mm
اس میں سفیشینٹ اسپیس چھوڑنا چاہیے۔ ابھی بڑھتے ہیں، فارم ورک لگی ہوئی ہو تو اس میں وائبریٹر کس طرح استعمال کریں گے؟ جو وائبریٹنگ ہیڈ ہوتا ہے، جو نیڈل کا ہیڈ ہوتا ہے، shall not be brought very near or closer to the فارم ورک۔ فارم ورک میں وائبریٹنگ کر رہے ہیں تو آپ کا جو فارم ورک ہے، وائبریٹنگ نیڈل کی جو ہیڈ ہے اس سے کم 10 سینٹی میٹر سے لے کر 20 سینٹی میٹر آپ کا فارم ورک دور ہونا چاہیے۔ ابھی اس کے جو کریکٹرسٹک ہے میں آتا ہوں، یعنی کون سا وائبریٹر کہاں پر استعمال کرنا ہے، اس کی سپیڈ یعنی فریکوینسی کیا ہونی چاہیے، اس وائبریٹنگ نیڈل یعنی وائبریٹر کی جو نیڈل ہے اس کی ڈائیمیٹر کتنی ہونی چاہیے۔ ایک ایک کر کے میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں۔ ابھی پہلے نمبر پر جو ہمارے پاس آ رہا ہے، اس کی جو یعنی لینتھ ہوگی، وائبریٹنگ راڈ کی جو لینتھ ہوگی وہ اپ ٹو 350 ملی میٹر تک اگر اس کی لینتھ ہے، اس کی جو ڈایامیٹر ہے وہ 35 ملی میٹر تک اس کی ڈایامیٹر ہوگی۔ اس کے بعد اس کی جو فریکوینسی ہوگی وہ 9000 سائیکل وائبریشن پر منٹ ہوگی۔ یہ کہاں پر استعمال ہوگی؟ یہ ویری تھن ممبرز میں استعمال ہوگی، یعنی جہاں پر یعنی جو بہت پتلے سے اگر ہم شیئر وال کنسٹرکٹ کر رہے ہیں یا ہم تن جو والز ہمارے ہوتے ہیں، RCC کے والز ہوتے ہیں وہ کنسٹرکٹ کر رہے ہیں تو وہاں پر یہ وائبریٹر یوز ہوگا۔ اور یہ نارملی یہ وائبریٹر یعنی 350 والی 3500 اور 9000 جو اس کی VPM ہے، وائبریشن پر منٹ۔ یہ نارملی جب ہم لیبارٹری کے لیے اسپیسیمنز تیار کرتے ہیں وہاں پر جو اسپیسیمن میں یہ وائبریٹر ہم کامنلی یوز کرتے ہیں۔ اور یہ پری اسٹریس ورک یعنی جو کنکریٹ ہوتی ہے اس میں بھی یہ والا وائبریٹر یعنی اس کی فنیشنگ جو زیادہ آ جائے وہاں پر بھی یہ وائبریٹر ہم یوز کرتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر آپ دیکھ سکتے ہیں اس وائبریٹر کی جو لینتھ ہے وہ 250 یعنی 250 سے لے کر 500 ملی میٹر تک اس کی لینتھ ہوگی، اور اس کی ڈایامیٹر جو ہوگی وہ 35 میٹر سے زیادہ ہوگی اور 60 ملی میٹر سے کم ہوگی۔ اس کی بھی جو فریکوینسی ہے وہ 9000 VPM ہوگی، اور یہ وائبریٹر ہم تhin وال میں یہ وائبریٹر ہم یوز کریں گے، کالمز میں بھی یوز کر سکتے ہیں، بیمز میں بھی یوز کر سکتے ہیں، پری کاسٹ پائل یعنی پائلز میں بھی یوز کرتے ہیں، اور لائٹ برج جو ڈگ ہوتی ہے اس کی جو فرش ہم ڈالتے ہیں وہاں پر بھی ہم یہ وائبریٹر یوز کر سکتے ہیں۔ تیسرے نمبر پر آپ دیکھ سکتے ہیں 200 یعنی 250 سے لے کر 700 تک جس وائبریٹر کی لمبائی ہوگی اس کی ڈایامیٹر وہ 60 ملی میٹر سے لے کر 75 ملی میٹر تک اس کی ڈایامیٹر ہوگی، اس کی فریکوینسی کم ہوگی، 9000 کی بجائے وہ 7000 ہوگی، کیونکہ اس وائبریٹر کی جو ڈایا ہے وہ زیادہ ہو گئی۔ ابھی یہ والا وائبریٹر بھی ہم نارملی یعنی نارمل بڑے دیواروں میں استعمال کرتے ہیں، بیمز، کالم اور اس کے علاوہ جو یعنی بریجز وغیرہ کے پیئر وغیرہ ہے وہاں پر بھی یوز کر سکتے ہیں۔ چوتھے نمبر پہ ہمارے پاس جو وائبریٹر آ رہا ہے وہ ہمارے پاس 300 سے لے کر 450 تک اس کی لینتھ ہوگی، اور اس کا جو ڈایامیٹر ہوگا وہ 75 ملی میٹر سے کم نہیں ہوگا اور 90 ملی میٹر سے زیادہ نہیں ہوگا۔ اس کی بھی جو وائبریشن یعنی فریکوینسی ہوگی VPM وہ 7000 ہوگی، اور یہ ہم کہاں پر یوز کرتے ہیں؟ ہیوی کنسٹرکشن میں ہم یوز کریں گے، لائک پاور ہاؤس کنسٹرکشن آف پاور ہاؤس میں ہم یوز کر سکتے ہیں، برج کے جو پیئرز ہوتے ہیں یعنی جو پیئرز ہوتے ہیں وہاں پر یوز کرتے ہیں، اور ہیوی قسم کے جو فاؤنڈیشنز ہوتے ہیں وہاں پر یہ وائبریٹر ہم یوز کر سکتے ہیں۔ لاسٹ اور 5th نمبر پہ جو ہمارے پاس آ رہا ہے اس کی 200 سے لے کر 450 تک اس کی لینتھ ہوگی، اس کا ڈایامیٹر یعنی وہ 90 سینٹی میٹر اس کا جو ڈایامیٹر ہے وہ 90 ملی میٹر سے زیادہ ہوگا۔ ابھی 90 ملی میٹر سے اس وائبریٹر کا جو ڈایامیٹر ہے وہ زیادہ ہوگا، اس کی فریکوینسی سب سے کم ہوگی، وہ کتنی 6000 VPM ہوگی۔ اور یہاں پر یہ وائبریٹر جو ہم یوز کریں گے یہ ہم میسیو کنکریٹ میں یوز کریں گے،
جس طرح گریوٹی ڈیم ہوتا ہے، لارج بڑے بڑے پیئرز ہوتے ہیں اور میسیو کنکریٹ وغیرہ یہ ہم یوز کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ ہم ان کنکریٹس میں یعنی گریوٹی ڈیم، پیئرز، میسیو کنکریٹ یعنی ماس کنکریٹ، وہاں پر ہم یہ وائبریٹر یوز کریں گے. تو یہ وائبریٹر ہم ایک کی جگہ 2 بھی یوز کر سکتے ہیں تاکہ کنسولیڈیشن آف دی مٹیریل وہ ہم آسانی سے کر سکیں. سو یہ ایک کمپریہینڈڈ میں نے جو لیکچر تیار کیا تھا وائبریٹر پہ، انٹرنل وائبریٹر پہ. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو A to Z سب کچھ سمجھ آیا ہوگا. سو ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.